अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट समीर बेग और आप देख रहे हैं FM4 के टीवी का प्रोग्राम नाज बरदारियां, जो कि पाकिस्तान का सबसे मोतबा हालात हाजरा का प्रोग्राम है। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे मुल्क के मुमताज़ नश्वर सीनियर कॉलम निगाह तज्जियाकार अदरीस नाज साहब। तो इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबा पंजाब के निगरान हाकिम आला सैयद मोहसिन नकवी साहब कल कब्रिस्तान फातमा खाने के लिए जिस जाहो जलाल के साथ गए थे, इस पर फरिश्ते भी कांप उठे होंगे, क्या कहते हैं आप इसके बारे में? समीर, बहुत खूबसूरत सवाल है, जिस अंदाज में नपे तुले अंदाज में सवाल किया जी। और सबसे पहला लफ्ज के पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, और दूसरा इस वक्त आपने निगरान वजीर आला नहीं कहा, आपने निगरान हाकिम आला कहा। ये मतलब बहुत बड़ी बात है। वो हमारे हाकिम हैं, वो निगरान वजीर आला नहीं है। शहबाज शरीफ बेशक खुद को खादमे आला पंजाब कहा करते थे, कसरे नफसी से काम लेते थे, लेकिन उन सबको पता था कि कितनी मुतकब्बिराना नस्र कफसी है ये। तो बाहर कैफ ये बड़ा खूबसूरत लफ्ज है जो आपने इस्तेमाल किया। आपने कहा कि हमारे सबसे बड़े सूबे के हाकिम आला जो हैं वो कल अपने फादर इन लॉ यानी कि अपने ससुर अशरफ मार्थ शहीद SSP थे, गुजरांवाला में थे। अगर आपने SSP साहब का जो मौजूदा CPO साहब का घर है अगर देखा है तो वहां रिहाइश पजीर थे जनाब अशरफ मार्थ शहीद, पंजाब पुलिस के बहुत बड़े ऑफिसर थे और बड़ी बड़ी शोहरत कमाई उन्होंने। ये चौधरी बरादरान के दामाद हैं जाहिर है। तो अशरफ मार्थ शहीद अपने घर से निकले हैं ड्यूटी निभाने के लिए, SSP ऑफिस जाने के लिए, जो अब CPO ऑफिस है। तो वहां गुजरांवाला में तब SSP हुआ करता था, पूरे जिले का हाकिम जो होता था पुलिस का। तो SSP थे अशरफ मार्थ शहीद, वो अपने घर से निकले हैं तो सामने ताक में बैठे हुए जो दहशतगर्द थे उन्होंने उनको शहीद कर दिया जनाब अशरफ मार्थ साहब को। तो पुलिस लाइन जो है हमारी उसका नाम भी उनके नाम पे रखा गया है। अशरफ मार्थ एक दबंग ऑफिसर थे और पंजाब पुलिस का फख्र थे वो। ये इनके फादर इन लॉ हैं मोहसिन नकवी के, मोहसिन नकवी उनके दामाद हैं। तो कल ये अपने फादर इन लॉ की कब्र पर फातिहा खाने के लिए गए हैं जनाब मोहसिन नकवी, हाकिम आला पंजाब कहना चाहिए जो आपने कहा। हाकिम आला पंजाब जो है निगरान हाकिम आला पंजाब, ये उनकी कब्र पे फातिहा खाने के लिए गए हैं और रेड कारपेट बिछाया गया है कब्रिस्तान में। ये रेड कारपेट पे चलते हुए जाहो जलाल के साथ फातिहा खाने के लिए गए हैं और सोशल मीडिया पर इसके धूम मच गई। उन्होंने कहा जी कि हमारे जो वजीर आला पंजाब है इन्हें तो कब्रिस्तान में भी रेड कारपेट और पूरा प्रोटोकॉल चाहिए। आप सोच नहीं सकते कि कितने प्रोटोकॉल के साथ ये कब्रिस्तान में गए हैं। और फख्र महसूस किया होगा जनाब SSP अशरफ मार्थ ने कि मेरा दामाद आया है, उन्होंने उठ के खड़े होकर इस्तकबाल किया होगा। जो आपने कहा कि फरिश्ते कांप गए होंगे, इसमें कोई शुबा नहीं कि फरिश्ते कांप गए होंगे। और कब्रिस्तान में जितने भी मदफून थे, जितने भी लोग दफन थे, उनकी रूहें कांप गई होंगी कि यार शर्म है, हया है इन लोगों में कि ये कब्रिस्तान में और यहां भी से प्रोटोकॉल चाहिए। तुम आए हो फातिहा खाने के लिए, एक मरहूम की बख्शिश की दुआ करने के लिए, और जिस अंदाज में तुम आए हो क्या उससे जो शहीद है उसको फायदा पहुंचेगा या नुकसान पहुंचेगा? तुम्हें पता है इस बात का? पूरी दुनिया ने थू थू की। और मुझे ज्यादा दुख इसलिए हुआ कि मौसूफ जो है ये सहाफी भी हैं, खुद को सहाफी कहलाते हैं। एक अमीर बाप का बेटा था, बहुत अमीर खानदान का, चौधरी बरादरान का दामाद। उन्होंने पैसे लगा के एक बड़ा मतलब एक अब 4-5 चैनल्स हैं मौसूफ के, उनके मालिक हैं और खुद को सहाफी कहते हैं। ये जैसे मीर शकील रहमान को मैं सहाफी नहीं मानता, मैं इनको भी सहाफी नहीं मानता। और ये कहते हैं ना कि ये यूट्यूबर्स हैं वो सहाफी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तुम्हें पता ही नहीं यूट्यूब पे कैसे कैसे काबिल लोग बैठे हैं। खैर, ये सिरे से सहाफी नहीं, ये एक अमीर आदमी है और बहुत सारे मीडिया हाउसेस का मालिक है। ये सहाफत के नाम पर बदनुमा दाग है। तो ये शख्स कल गया है हाकिम आला हमारा, अफसोस की बात कि ये कल गया है कब्रिस्तान और रेड कारपेट के साथ गया है। मैं इस पे ज्यादा बात नहीं करना चाहता क्योंकि सोशल मीडिया पर इसकी धूम मची है कि किस तरह से ये हाकिम आला जो है किस जाहो जलाल के साथ गया है। एक तरफ तो इनको ये प्रोटोकॉल चाहिए, हमारे जितने भी हाकिम हैं इनको ये प्रोटोकॉल चाहिए कि ये कब्रिस्तान में जाते हैं। तो मुझे हैरत है कि वहां इसकी सिक्योरिटी गार्ड्स ने कब्रों पर फायरिंग क्यों नहीं की कि मुर्दे क्यों नहीं उठ के बाहर निकले, उन्होंने इस्तकबाल क्यों नहीं किया खड़े होके। यानी कब्रों पर फायरिंग करनी चाहिए थी और वहां पे फरिश्तों के खिलाफ नारेबाजी करनी चाहिए थी
کہ اتنا بڑا حاکم اعلیٰ جو ہے وہ قبرستان فاتحہ خانے کے لیے آیا ہے، اور فرشتے جو ہیں وہ جوک در جوک موجود کیوں نہیں، پھول کی پتیاں کیوں نہیں نچھاور کی گئیں پاکستان کے سب کے بڑے صوبے کے حاکم پر؟ تو یہ بھی ہونا چاہیے تھا، یہ ظلم ہوا ہے۔ آج میں بہت دکھی ہوں، اس پہ زیادہ بات نہیں کر سکتا۔ آج میں اسد مجید صاحب سے کہوں گا کہ ایک ویڈیو ہے، اگر گھگو گھوڑوں کی آنکھیں، یہ جو 4 جملے میں نے بولے ہیں کہ پنجاب کے سب سے بڑے حاکم اعلیٰ نے کل قبرستان میں کیا کیا ہے اور پاکستان کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے، یہ ایک ویڈیو ہے۔ میں بٹ صاحب سے کہوں گا کہ آج کے پروگرام میں لوگوں تک وہ پیغام پہنچائے۔ اگر اس کے بعد بھی 25 کروڑ گھگو گھوڑوں کی آنکھیں نہیں کھلتی تو میں سمجھتا ہوں مجھ جیسے جو لوگ ہیں، خدا کی قسم میرا جی نہیں چاہتا کہ میں پروگرام کروں۔ کن کے لیے پروگرام کرنا ہے؟ کیا صرف آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے؟ 25 کروڑ گھگو گھوڑوں کے کانوں تک جوں نہیں رہیں گی۔ میں بٹ صاحب سے کہوں گا کہ صرف ایک ویڈیو دکھا دیں، اور اس کے بعد اگر ان لوگوں کے کانوں پر جوں نہیں رہیں گی تو پھر ان کا ایک ہی حل ہے، یہی جو ہو رہا ہے، جس ذلت کا یہ شکار ہے 25 کروڑ گھگو گھوڑے، یہ ذلت ان کا مقدر نہیں ہے، انہوں نے اس ذلت کو خود اپنے گلے کا طوق بنایا ہے اور اس میں مبتلا رہنا چاہتے ہیں یہ گھگو گھوڑے۔ اس سے زیادہ سخت میرے پاس لفظ نہیں ہے۔ یہ ذلت انہوں نے خود کمائی ہے، اپنے گلے میں طوق بنا کے ڈالی ہے، اور یہ اسی کے مستحق تھے، اسی کے حقدار تھے۔ جس طرح کے لوگ محسن نقوی کی شکل میں ہمیں ملے ہیں، عمران خان کی شکل میں ملے، آصف علی زرداری کی شکل میں ملے، شہباز شریف کی شکل میں ملے، یہ جس طرح کے ہمیں حاکم ملے ہیں نا، پھر ہم اسی کے مستحق تھے۔ ہم سب گھگو گھوڑے اسی کے مستحق تھے۔ جو اللہ نے ہم پر مسلط کیے بغیر وجہ کے مسلط نہیں کیے۔ ذرا یہ ویڈیو سنیں اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ہم اسی کے مستحق تھے کہ نہیں تھے، یہ ذرا غور کریں۔ دوستوں السلام علیکم، معذرت خواہ ہوں، کچھ دن آپ سے تبادلہ خیال نہیں ہو سکا، لیکن میری طبیعت صحیح نہیں تھی۔ آج بھی اس حال میں اٹھ کے میں یہ بیان دینا لازمی سمجھ رہا ہوں کہ آج بہت بڑا ایک مسئلہ پیدا ہوا ہے پاکستان میں، جو بہت ہی خطرے کا حامل بھی اور باعث بھی بن سکتا۔ دوستو، پاکستان کے بنانے سے پہلے میرے دادا جو تھے سر عبداللہ ہارون، وہ پہلے اور آخری آل انڈیا میمن فیڈریشن کے صدر رہے، اور جناح صاحب نے ان پہ ذمہ داری دی کہ آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو مائل کریں نئے پاکستان کی طرف۔ اتفاق سے عبداللہ ہارون 42 میں مر گئے، اور ان کے بیٹے یوسف ہارون نے یہ کام اپنے کندھوں پہ اٹھایا۔ جیت پور، بانٹوا، جام نگر، جہاں جہاں کی بھی آپ نام لیں، میمنوں کے پاس گئے اور کہا کہ بابا آ جائیں پاکستان، اب پاکستان بنانا ہے۔ اور بڑی تعدادوں میں یہ لوگ پاکستان آئے، اور انہوں نے پاکستان کی ایک بہت بڑی تعداد میں بزنس مینوں کا سرکل بنایا، یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ یوسف ہارون صاحب، کراچی میں تو کوئی اسٹاک ایکسچینج بھی نہیں ہے۔ تو یوسف ہارون اپنی محنت سے کچھ دوستوں کے ساتھ مل کر اسٹاک ایکسچینج کو قائم کیا، اور پہلے صدر اسٹاک ایکسچینج پاکستان کے یوسف ہارون رہے۔ تو ادارہ بنانے میں بھی، لوگوں کو لے آنے میں بھی، پاکستان پہ خرچہ کرنے ہوتے ہوئے، یہ ساری باتیں کرتے ہوئے ہم نے اپنے خدمات پاکستان کے لیے انجام دیے۔ اب صورتحال آج خطرے پہ کیسے پہنچا ہے؟ میرے بہت بہت پرانے دوست اسکول کے وقت کے سراج قاسم تیلی نے ایک بیان دیا ہے۔ سب سے پہلے تو انہیں شاباش ہے کہ ان کی ملک کی درد اتنی تھی ان میں کہ انہوں نے کھل کے وہ باتیں کی جو لوگ کرنا نہیں چاہتے، سننا نہیں چاہتے اور گھبراتے ہیں کہتے ہوئے۔ میں تو کئی سالوں سے یہ باتیں کر رہا ہوں، بتاتے رہ رہا ہوں، آپ پاکستان کی اس حالات کر رہے کہ یہ ملک بچے نہ بچے، آپ کر کیا رہے ہیں۔ اور آپ سے میرا مراد وہ تھا ان لوگوں کی طرف جن کو پاکستان کو قائم کرنے میں ایک بہت بڑا اہم کردار ادا کرنا تھا۔
اب آج انہوں نے ایک ٹیپ ریلیز کی ہے. میرے دوست نے جو ہمت کی باتیں کی ہیں، ضرورت ہے آپ کو یہ باتیں ساری سنانے کی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے اس پہ توجہ نہ دی تو آگے چل کے مسئلے مسائل جو پیدا ہوں گے ان کی کون ذمہ دار ہوگا. وہ تو کہہ چکے ہیں اور آپ کو میں کچھ اس کے حصے سنانا چاہ رہا ہوں. سب سے پہلے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے سارے پاکستان کراچی کے بزنس مین کو جمع کیا اور وہاں یہ بات ہوئی. ان کا ایک برنچ ہوتا ہے. اتفاق سے آج میں بھی مدعو تو میں ہر مہینے میں ہی ہوتا ہوں، لیکن آج مجھے جانا یوں پڑا کہ کچھ احباب اور دوست میرے باہر سے تشریف لائے تھے، تو میں نے کہا چلو دوستی میری تھی تو مجھے جانا پڑا. وہاں پہ چیمبر کے پریزیڈنٹ نے بھی تقریر کی اور ڈفرینٹ بزنس ایسوسیشن کے، ٹریڈنگ ایسوسیشن کے جو لوگ ٹاپ لائنر آئے ہوئے تھے انہوں نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. میں نے بھی وہاں کچھ کوشش کی کہنے کی. لب و لباب یہ ہے کہ سارے لوگوں کا متفقہ فیصلہ ہے یہ کہ جو کچھ اندیشہ ہم محسوس کر رہے ہیں نواز شریف صاحب کے کنوکٹڈ ہونے کے بعد، یہ اجازت ملنے کے بعد کہ وہ بیرون ملک علاج کے لیے چلے جائیں اور وہاں سے پھر بیٹھ کر پاکستان کے بارے میں جو انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، وہ مانگ دوال کیا، سب نے سنا، چھپی ہوئی بات تو نہیں ہے. اس باتوں پہ غور کرتے ہوئے اور پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو وبانگ دہل کھلی دھمکی دی پاکستان کی آرمی کو، ایسوسیشن نے ایک فیصلہ کیا اور وہ یہ فیصلہ ہے کہ اگر ان تمام خدشات کو پاکستان کی آرمی دور نہیں کرتی تو پھر ابھی سے یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ہم فردر کوئی انویسٹمنٹ پاکستان میں نہیں کریں گے، کسی قسم کی بھی نہیں کریں گے. اور اگر خدا نہ خواستہ یہ دیکھے بھالے چور بے ایمان ڈاکو جنہوں نے پاکستان کا بیڑا ہر طرح سے تباہ کر دیا، انہی کو اگر دوبارہ لانے کی تیاریوں میں کوئی مشغول ہے، خدا نہ خواستہ، یہ خدشات ہیں، میں کنفرم بات نہیں کر رہا، تو فیصلہ یہ ہوا ہے کہ میجورٹی آف دی بزنس مین اینڈ انڈسٹریلسٹ will leave this country. یہ چھوڑ کے چلے جائیں گے. فورن انویسٹر نے بالکل ہاتھ اٹھا لیا یہ کہہ کر کہ کسی قسم کی انویسٹمنٹ ہم نہیں کریں گے. ان کا کہنا یہ ہے کہ یار زندگی میں بھی دوزخ میں رہیں، گندگی سے اپنے ہاتھ تر کر لیں، مرنے کے بعد یقیناً ان سب کا خامیازہ بھگتیں اور وہاں بھی ہمیں دوزخ مل جائے. ایسی زندگی کیوں گزاریں ہم کہ ہم پیسے بھی خرچ کریں، صاف ستھرا کام کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہونا چاہیے. اگر نہیں ہو رہا ہے اور دوبارہ پھر انہی لوگوں کو، پروون چوروں کو، یعنی اس میں کوئی شک تو اب رہ نہیں گیا کہ یہ لوگ کون لوگ ہیں. کیا مولانا فضل الرحمان کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا الطاف حسین کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا نواز شریف کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا آصف علی زرداری کو لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا محمود خان اچکزئی کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ کیا اسفندیار ولی کو ہم لیڈر مان سکتے ہیں؟ ذہن میں ایک سیکنڈ میں آنسر یہ ملتا ہے کہ بالکل نہیں، امپاسبل، نیکسٹ امپاسبل نہیں، امپاسبل ہے یہ نہیں ہو سکتا، اب نہیں ہو سکتا. تو اگر پاکستان کی افواج کسی بھی طرح سے انہی لوگوں کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے دوبارہ انہی چوروں کو مضبوط کر کے لانے کی کوشش کر رہی ہیں تو پھر ٹھیک ہے بھائی، آپ کا ملک ہے، پاکستان کی آپ فوج ہیں، طاقتور لوگ ہیں. جیسے پہلے بھی جنرل جیلانی کو مٹھائی کا تحفہ دینے پر آپ نے چیف منسٹر بنا دیا تھا، جیسے
होंडा 50 पे फिरते हुए आदमी को कराची से उठाकर सिंध उसके हवाले कर दिया था। बाद में वो रॉक की गोद में जाके बैठ गया था। आसिफ अली जरदारी को चुनकर लाकर आपने सदर पाकिस्तान बना दिया था। महमूद खान अचकज़ई को अपने साए में लेकर उसके भाई को वहाँ गवर्नर और उसकी फैमिली को सारी मिनिस्ट्रियाँ बलूचिस्तान में दे दी थी। असफंदियार वाली की फैमिली को आपने KP के हवाले कर दिया था। मौलाना फजलुर रहमान की खिदमत करते चले जा रहे हैं आप, मदरसे पे मदरसा। वो बदमाश पाल रहा है, मदरसा तो नहीं है, वो दहशतगर्द पाल रहा है। उसने खुद कहा कि काबुल में जिस तरह अफगानिस्तान में अमेरिकन फौज का हाल किया उन लोगों ने, हम तुम्हारा यहाँ वो हाल कर देंगे। नौजुबिल्लाह इस्तग़फिरुल्लाह, कैसी बातें हैं ये फैसला हुआ है, मैं आपको बता दूं, और ये बड़े ही पावरफुल लोगों का फैसला है, जिनको तजर्बा है, जो जानते हैं ये सब बातें, उनका फैसला है ये। वो कहते हैं कि यार एनफ इज एनफ, अब हम ये काम नहीं करेंगे, जो होना था वो हो गया, हमसे गलतियां हुई, हमने कर ली, मजबूरी थी या मौके की आवाज़ थी, कुछ भी हुआ, हमसे गलती हुई, अब नहीं करेंगे हम गलती। तो नतीजा यही होगा कि सारी इन्वेस्टमेंट यहाँ से वापस होगी, यहाँ का कारोबार बिल्कुल जो आए चोर उचक्के वो चलाना चाहें उन्हीं की फैमिली में चलता रहेगा कारोबार। अगर वो सबको मंजूर है कि यहाँ सारी इंडस्ट्री नवाज शरीफ की हो, सारी इंडस्ट्री आसिफ अली जरदारी की हो, सारे दहशतगर्द के जो मदरसे हैं वो असफंदियार वली और मौलाना फजलुर रहमान के साए में चले। अचकज़ई की बातें पाकिस्तान के खिलाफ वो मांग दुहल करता हुआ जहाँ से पैसे वो बटोर रहा है, खाता पीता चला जाए, तो फिर ठीक है, फिर ठीक है। पाकिस्तान फौज को ये मुबारक हो, आपका मुल्क है, आप लोग यहाँ के वाली व वारिस हैं, आप लोग जो करना चाह रहे हैं यही काम तो आप कीजिए, वरना इन सवालात का जवाब किसी फोरम पे ISPR जो बातें कर रहा है उसको समझाएं कि वो आपकी तरफ से एक लाउड एंड क्लियर मैसेज दे कि ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, इसकी वजह क्या है। क्या ये चोर उचक्के कन्विक्टेड लोग इस तरीके से बात करेंगे इस मुल्क में, तो फिर फ़ायदा क्या है। जहाँ पे शरीफ आदमी और बदमाश आदमी को दोनों को बराबर की कुर्सी मिल रही है, तो वहाँ पर शरीफ आदमी बदमाश के साथ क्यों बैठेगा? बैठेगा, आप दूसरा बदमाश भी वहाँ साथ बैठाइए, आप तीसरी कुर्सी पे आप बैठ जाइए, फिर ये काम आप करते रहिए। मैं फिर आपको आज की बात बतला रहा हूँ, और वहाँ पे मैं नाम इसलिए नहीं लेना चाहता, वो खुद लेंगे अपना नाम। उन्होंने जो रिजर्वेशन बनाया है वो गवर्नमेंट को उन्होंने परसों चला जाएगा, उनको वो भेज देंगे, वो आप पढ़ लीजिएगा, अपलोड भी कर देंगे हम, वो भी देख लीजिएगा। ये एक बड़ी ख़तरनाक सिचुएशन हो रही है, मैं आपको बताऊं। सारे बिजनेसमैन बिल्कुल वबांग लाउड एंड क्लियर ये कह चुके हैं कि अगर दोबारा ये लोग आए, यही जरदारी, यही नवाज शरीफ, यही असफंदियार वली, यही मौलाना फजलुर रहमान, यही अल्ताफ हुसैन, यही अचकज़ई, तो ये फिर ये मुल्क आपको मुबारक हो। फिर हम इस मुल्क में मुश्किल तो बहुत पड़ेगी, ऐसे ही होगा जैसे हम कब्र में उतरेंगे, इस मुल्क छोड़ने का मतलब तो यही होगा। लेकिन हम इस काबिल हैं कि दुनिया के तमाम इलाके हमारे लिए खुले हुए हैं, हम कहीं भी जाएं। हम तो आपने ये सुना सिराज की बातें, और चूंकि मैं इन्हें 60 साल से जानता हूं, मुझे मालूम है कि ये दिल की बात कर रहे हैं, और बिजनेस वाले कराची के इनकी बड़ी इज्जत रखते हैं। लेकिन क्या ये मुल्क बर्दाश्त कर सकेगा इस बात को? अगर ये, जैसे उन्होंने कहा कि हमने पैसे मुल्क में ले आना बंद कर दिया है, इन्वेस्टमेंट बाहर से बंद हो गई है, अब अगर आपने ये बातें मानी नहीं, और अगर चोरों को चक्कों को वापस आप ले आते हैं, तो फिर हम अपना पैसा भी इस मुल्क से निकाल के कोई और जगह जाके बैठ जाएंगे। आपको पता है कि मशरकी पाकिस्तान के बाद जो कुछ भी हुआ, जब वक्त आया और उन्होंने ख़ास तौर पे हमारे पंजाब के इलाकों के टेक्सटाइल मिलों को फिर मौका दिया, वहाँ वो बढ़ चढ़ के वहाँ चले गए, बड़े खुशी से वहाँ बैठे हुए हैं आज तक। ख्याल रखें ये मुल्क का, ख्याल रखें इस मुल्क की मुसीबतों का, ख्याल रखें कि एक आग फट रही है, कर क्या रहे हैं हम सब। मैंने कई तकरीरों में कहा है, खुदारा कुछ करें, और अगर हम नहीं करेंगे तो हम इस मुल्क को तहस नहस करके छोड़ेंगे, और बहुत सी आफतें, मुसीबतें
آج میں کچھ لوگوں سے معاف کیجیے گا، کل میں کچھ لوگوں سے بات کر رہا تھا تو انہوں نے کہا مجھے، اور وہ اور صوبے کے تھے، سندھ کے نہیں تھے، انہوں نے کہا جی کہ دراصل مسئلہ یہ ہے کہ کوئی وارث نظر نہیں آتا، کوئی اپنی ذمہ داری پہ کوئی کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ یہ بہت برا ہو گیا ہے، یہ اور مزید برا ہوتا جائے گا۔ اور جیسے کہ سراج نے کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں اس طریقے سے حرکتیں ہوں تو پھر توبہ توبہ توبہ، سامنے کیا نظارہ ہے؟ ہر آدمی اس ملک میں 2 لاکھ روپے کا قرض ہو گیا ہے اس پہ، اب کتنے اور ہم قرضوں میں جانے کے لیے تیار ہیں؟ ہر انسان کو مصیبتیں پیدا ہو رہی ہے، وہ بول نہیں پاتا، اور لوگ ڈر گئے ہیں، گھبرا گئے ہیں۔ یہ میرا خیال ہے کہ اگر ہم ذرا سے توجہ دیں، جو بات ہو رہی ہے، انہوں نے یہ بات بھی کی ہے، اور یہ عمران خان وہ کیا کرے؟ مگر وہ کر سکتا ہے، کیوں نہیں کرے؟ ٹی وی پہ آ کے بھائی ووٹ تو تجھے دیا ہم نے یار، تو چپ کر کے کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ اگر یہ بات بزنس ایسوسی ایشن کے سینئر بزنس مین کر سکتے ہیں کراچی میں ایک برنچ میں بیٹھ کر، تو پرائم منسٹر ہے کیا؟ تو یہ خبریں نہیں ملتی کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اتنی بڑی بڑی وہ ساری باتیں کر کے چلے گئے اور تو وہاں بیٹھا پرائم منسٹری کا مزہ لے رہا ہے کہ میں ملک کا پرائم منسٹر۔ کہاں کا تو پرائم منسٹر ہے یار؟ پرائم منسٹر ہے کہ تو پتہ نہیں کیا، میں کیا بولوں یار۔ اس سے تو بہتر ہے کہ ہیرا منڈی میں کوچہ شہباز میں جا کے ہار پکڑ کے بیچنا شروع کر دے۔ چھوڑ یہ پرائم منسٹری، یہ پرائم منسٹری تیرا شعبہ نہیں ہے، تیرے کو کرنا ہی نہیں چاہیے یار۔ رہے تو شان سے رہ، یا شان سے ٹھوکر مار کے آ ہمارے اوپر دوبارہ مل، ہم تجھے دوبارہ 2/3 میجورٹی سے لے کر آنے کی کوشش کریں گے۔ اگر رہے تو ٹھیک ہے، ورنہ چھوڑ دے سیاست، دبا کر پھر ایسے ملک میں کیا کرنا ہے یار؟ رہ کے کیوں کر رہا ہے یہ کام؟ ملک میں مرے جا رہے ہیں ہم، ملک کی محبت میں غرشار ہوئے جا رہے ہیں، اور یہ لوگ ہمیں ذلیل کرنے پہ ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ گھسیلے جا رہے ہیں، پرتال میں زمین میں دھسائے جا رہے ہیں کہ مر جاؤ سالو تم لوگ، تمہاری محبت کی ٹکا ویلیو نہیں ہے۔ ویلیو تو وہ ہے ہمارے پاس نواز شریف کا جو بینک میں پیسہ ہے، جو ان کا مال خزانہ دبئی سے آئے گا، جو امریکہ سے زرداری کے نوٹ آئیں گے، ڈالر آئیں گے، اس میں ہمارا شیئر ہے۔ تم غریبوں کا ساتھ دینے سے ہم کو کیا ملے گا؟ یہ بھول گئے تم لوگ کہ اصل دولت تو ہم ہی لوگ ہیں، یہ غریب ہی تو اصل دولت ہے پاکستان کی، یہ مزدور کسان، یہی تو دولت ہے پاکستان کی، یہی اصل پاکستان ہے۔ مگر اگر ان کو تم لوگوں نے اگنور کیا تو پروردگار تم کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ یاد رکھنا، اوپر بھی ایک طاقت بیٹھی ہوئی ہے، وہ دیکھ رہی ہے بڑی ہر چیز کو کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو۔ یہ نہیں کرو، پوزیشن کلیئر کرو، ہمیں سمجھاؤ کہ یہ کیا ہو رہا ہے، ورنہ میں نے جو آپ کو آج ایک خبر دی ہے جھوٹی ہوا میں نہیں ہے، یہ حقیقت پہلے آپ کو بیان کی ہے کہ یہ ہو رہا ہے اور یہ ہو جائے گا۔ میں آپ کو یہ بتلا دوں، دا مومنٹ آپ نے ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے ان کو کندھے پہ بٹھایا آپ نے، یہ سارے لوگ یہ ملک چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ ناچنا لے کے مولانا فضل الرحمان کو، نواز شریف کو، مریم کو، یہ جتنے چور اچکے فراڈیے 2 نمبری لوگ ہیں، یہ زرداری کو، اچکزئی کو، اسفندیار ولی کو، الطاف حسین کو بھی بلا لینا، پھر تم لوگوں کی خوب بنے گی۔ کہتے ہیں نا خوب بنے گی جب مل بیٹھیں گے دیوانے، تو یہاں تو سالے 8-10 دیوانے ہیں اور دیوانوں کے سردار تم لوگ ہو۔ بٹھا لینا ان کو اپنے گود میں، کر چلاؤ یہ ملک۔ پہلے بھی چل رہا ہے نا، یہ ملک چل رہا ہے، یہ ملک چل رہا ہے۔ کس نے یہ تباہ کیا؟ تم لوگوں نے، ان لوگوں کو لا کے 2 ٹکیوں کو، پھر وہی آپ پر توڑ رہے ہیں ان کو لانے کے لیے۔ یار کیا بولا جائے یار، کچھ سمجھ میں نہیں آتا بھائی، کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ بہرحال میں نے اپنا پیغام آپ تک پہنچا دیا، پتہ نہیں عمران خان تک پہنچتا ہے نہیں پہنچتا ہے، چیف آف دی آرمی اسٹاف تک پہنچتا ہے نہیں پہنچتا ہے، پہنچے نہ پہنچے، جو ہونا ہے وہ تو ہو کے رہے گا بھائی۔ ہم ملک کے لیے دعا گو ہے، ملک کے لیے ہم دوا گو بھی ہیں، پروردگار سے ہماری دعا ہمیشہ یہی رہے گی، ہم یہاں رہے مالک نہ رہیں، ہمارے ملک کو ہر مصیبت سے بچائے رکھنا پروردگار۔ اس پاکستان کی فوج کو تھوڑی سی عقل دے دے میرے مولا۔ چلانا سیکھے ہیں بندوق، مگر چلا دوسری چیز رہے ہیں، تو میں کیا کروں؟
टैंक पर बैठकर इन्होंने टैंक चलाना सीखा है, हारमोनियम बैठ के अब कमरे में हारमोनियम बजाने लगे हैं, तो ये टैंक वाला हारमोनियम कैसे बजाएगा, यही मैं सोच सोच के पागल हो रहा हूँ। इसका तो मेरे पास कोई इलाज नहीं है, ये फौज ही इसका जवाब दे सकती है, देना चाहिए उसको जवाब। है कोई इस फोरम पे इसका जवाब देने वाला तो मैं सुनने को तैयार हूँ, जरूर सुनूंगा, दे जवाब। ये वो बगावत की बात है जो इंतहाई इश्क में पाकिस्तान के रहने वाले वासी, जिन्होंने हर कुछ यहां लगाया हुआ है, वो दे रहे हैं। अब आप सब सुनिए, जवाब तैयार करें, हालात सुधारें। कोई भी इससे नहीं बचेगा, सबके नाम लिए हैं और कह रहे हैं। और एक बिजनेसमैन को इतना बोलना, मेरा ख्याल है कि ऐसा पैगाम है जिसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। आपने पाकिस्तान के लिए करना होगा, क्योंकि आप ही जिम्मेदार होंगे सारे, और उनको मौका दें खिदमत करने का, जो इस मुल्क को मोहब्बत से पेश आते हैं और मुल्क के गरीबों को मोहब्बत से हल उनके तरफ बढ़ाने की कोशिश करें, उनकी मुसीबतों का। शुक्रिया। जी सर, बहुत शुक्रिया। अपने मेज़बान समीर बेग को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।